कि बस यजीदियत से जंग की ये जंग है तो जंग सही, ये जंग है तो जंग सही, वतन पे जान हारी है, ये बाजी तुमकी बाजी है, ये बाजी तुमने हारी है। जो कल थे हम वो आज है, वतन की रखे लाज है, लहू की अपने जो रीत है वही तो मौत यजीद है। जो कल थे हम वो आज है, वतन की रखे लाज है, लहू की ये जो रीत है वही तो मौत यजीद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं गुजरांवाला दे गयूर कारकुनार जियालियां नू गुजारिश करांगा कि चेयरमैन साहब के ट्रक के सामने आ जाओ ताकि तुहानू चेयरमैन साहब बाकायदा तौर पर नजर आए। मेरे जियाला दे कारकुनार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दे ਉਹ ਘੜੀਆਂ ਮੁੱਕ ਗਈਆਂ। ਚੇਅਰਮੈਨ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੇ ਚ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਔਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੇ ਸਾਰੇ ਅੱਗੇ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰਕੇ ਟਰੱਕ ਦੇ ਅਗਲੇ ਪਾਸੇ ਆਓ ਔਰ ਆਪਣੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਨੂੰ ਵੈਲਕਮ ਕਰੋ, ਉਹਨੂੰ ਖੁਸ਼ਾਮਦੀਦ ਕਰੋ, ਉਹਨੂੰ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਆਖੋ, ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਸਾਡੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਨੂੰ ਕਿ ਭਲਵਾਨਾਂ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰ ਆਮਦ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਪੀਪਲਸ ਪਾਰਟੀ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जब तक सूरज चांद रहेगा सड़क के दूसरे पासे खलोते हुए नौजवानों को भी है कि मेहरबानी करो सड़क पार करके इस पासे आ जाओ ताकि बाकायदा तौर पर सड़क के इस पासे आ जाओ। मैं उन नारे लवावांगा और गुजरांवाले आ रहे हो अपने जोश दा, जज्बे दा, मुहब्बत दा और अपने नौजवान चेयरमैन नाल अकीदत दा सबूत तुसा देना है। मैं नारा लवावांगा। अब बाकी माइक बंद कर दो मेहरबानी। नारे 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 भुट्टो, आवाज इस्लामाबाद तक जानी चाहिए। नारे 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 भुट्टो, नारे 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 भुट्टो। गैरत बंदा दा शहर साडा लाइव चल रहा, तेरी मेहरबानी। ये बिलावल, ये चेयरमैन, लेकिन झंडा पीछे रख यार, झंडा पीछे रख। साइडा दे खलोते हुए नौजवान, गयूर गुजरांवाला दे शहरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन नाल मोहब्बत करना लियो। चेयरमैन साहब के ट्रक के सामने आओ। अपने चेयरमैन साहब नू अपने नारियां दी गूंज नाल गुजरांवाला इस्तकबाल करेगा। ट्रक आगे मेरे स्टेज वाले मौजूद भाइयों,
اگر تسی اپنے باقی بائک بند کرو تو میں گجرانوالہ دے غیور عوام اور کارکنان نو درخواست کراں گا کہ اپنے نعرے نال چیئرمین صاحب کا ٹرک دے استقبال کرن. ਨਾ ਕਰਿਓ ਜਦੋਂ ਬੁਲਾਵਾ ਲਾਏ ਨਾ ਤੇ ਆ ਕਰ ਲੈਣਾ ਬਾਈ ਬਾਈ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏ. اور ٹرک کس طرح آگے آ سکتا ہے بھائی جان؟ ਬੰਦੇ ਆਣ ਲਗਾ ਜੀ. चले चलो बढ़े चलो हक की राह पर बढ़े चलो वफात की उमंग थी अवाम ही के संग थी कनीज़ करबला की बस यजीदियत से जंग थी. ये जंग है तो जंग सही, ये जंग है तो जंग सही. वतन पे जान वारी है, ये बाजी उनकी बाजी है, ये बाजी तुमने हारी है. जो कल थे हम वो आज है वतन की रखे लाज है. लहू की अब तुम्हें जो रीत है वही तो मौत यजीद है. जो कल थे हम वो आज है वतन की रखे लाज है. लहू की ये जो रीत है वही तो मौत यजीद है. ये जंग है तो जंग सही, ये जंग है तो जंग सही. वतन पे जान वारी है, ये बाजी उनकी बाजी है, ये बाजी तुमने हारी है. बस यजीदियत से जंग थी. ये जंग है तो जंग सही, ये जंग है तो जंग सही. वतन पे जान वारी है, ये बाजी तुमकी बाजी है, ये बाजी तुमने हारी है. अजीम है गनीज है शहीद है अजीम बेनज़ीर. तू अम्र है तू शाद है हर एक दिल में आबाद है. तू जान सारे बीबी ज़ोहरा है, तू सोबहान बीबी ज़ैनब है. तू अम्र भी है शाद है हर दिल में तू आबाद है. तू जान सारे ज़ोहरा है, तू सोबहान ज़ैनब है. ये जंग है तो जंग सही, ये जंग है तो जंग सही. जनाब बाकी माइक बंद कर दो. मेरी दरखास्त है थोड़े स्टेज वाले नाल कि बाकी दे माइक बंद कर दो ताकि सिर्फ चेयरमैन साहब के ट्रक का माइक चले और तुसी मुखातिब हो सको, पर चेयरमैन साहब थोड़ा मुखातिब हो सकन. सिलेक्टेड के खिलाफ अवामी मार्च, अवामी जमात और अवामी नौजवान चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी थोड़े मौजूद ने. उन्होंने नारे नाल तालियां नाल पुरजोश इस्तकबाल फरमाओ. नारे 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 भुट्टो, नारे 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 भुट्टो. और मैं एक नारा लवावांगा ते जिहदी आवाज गुजरांवाले दी गयूर आवाम दी आवाज बलवाना ने शहर दी आवाज इस्लामाबाद दी दहलीज हिलाएगी. वजीर आजम आवाज नहीं आई. वजीर आजम मेरा सज्जा पासा खामोश है सारा. मेहरबानी फरमाओ. थोड़ा चेयरमैन थोड़े दरमियान मौजूद
عوام دے حقوق دی جنگ لڑن لئی اسلام آباد جا رہے ہیں. وہی آواز پہنچاؤ. وزیر اعظم وزیر اعظم. اور میں درخواست کراں گا گجرانوالہ ضلع دے صدر پاکستان پیپلز پارٹی نو کہ وہ اپنے جیالیاں دے نال گل کرن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہمارے لیے خوشی کا پیغام ہے کہ ہماری عظیم قائد شہید جمہوریت محترمہ بینظیر بھٹو کا بیٹا پاکستان کا لیڈر عوامی لیڈر آج پہلی دفعہ ہمارے شہر پہلوانوں کے شہر گجرانوالہ میں تشریف لائے ہیں. ہم گجرانوالہ کے کارکنوں گجرانوالہ کی غیور عوام کی طرف سے اپنے قائد بلاول بھٹو زرداری صاحب کو یہ یقین دلاتے ہیں کہ گجرانوالہ کے عوام آپ کے ساتھ ہیں. گجرانوالہ کے عوام آپ کے ساتھ ہیں. جناب یہ گجرانوالہ کے عوام آج کے آپ ساتھ اسلام آباد میں جائیں گے. جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب گجرانوالہ کے عوام کی یہ بڑی خواہش تھی کہ ہمارا قائد ہمارا لیڈر ہماری عظیم قائد محترمہ بینظیر بھٹو کا بیٹا ہمارے پاس آئے. تو آج آپ نے ہماری یہ خواہش پوری کر دی ہے. ہم آپ کو گجرانوالہ کے عوام کی طرف سے سلام پیش کرتے ہیں. تو میں گجرانوالہ کے دوستوں کو گجرانوالہ کے عوام کو یہ کہوں گا کہ میں یہ 2 نعرے لگانے لگا ہوں. پرجوش جواب دینا ہے. ہمارے چیئرمین صاحب کو پتا چلے کہ یہ پہلوانوں کا شہر ہے. وزیر اعظم وزیر اعظم وزیر اعظم ایک زرداری اگلی باری نعرہ بھٹو ویلکم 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 نعرہ بھٹو. جی بہت شکریہ. ہن میں گجرانوالہ ڈویژن کے صدر آصف بشیر بھاگڑ صاحب نو درخواست کراں گا کہ وہ خطاب کرن. سٹی کے صدر میاں عبد الودود ڈار صاحب. تو فریم تھوڑا جہا ٹائٹ کرو. فریم صحیح بن گیا. ٹائٹ کرو تھوڑا جہا ٹائٹ کرو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے نہایت قابل احترام میرے پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنان اور جیالو، ہمارا جو انتظار تھا، جو وقت کی گھڑی جس کا انتظار تھا، وہ ہمارے میں ہمارا شہزادہ، ہمارا دلہا، ہمارا لیڈر، ہمارا قائد جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب موجود ہیں. یہ ہماری خوش قسمتی کہ بلاول صاحب ہمارے شہر میں آئے، اور ہم یہ بات ان کے تہ دل سے ان کے مشکور بھی ہیں اور ان کا شکریہ ادا بھی کرتے ہیں. میں زیادہ دیر خلل نہیں رکھوں گا. میں اپنی عوام سے، اپنی پاکستان پیپلز پارٹی سٹی تنظیم سے، میں اپنے جناب ٹکٹ ہولڈر اشفاق باجوہ صاحب سے، ٹکٹ ہولڈر میاں سعود حسن ڈار سے، اپنے پارٹی عہدیداروں کا، اقبال مہر صاحب کا، اپنا باجوہ صاحب کا، صابر باجوہ صاحب کا، مناوٹی کا، ڈاکٹر نعیم سلامت کا، تیمور ڈار کا، نعیم بھٹی صاحب کا، میں اپنا منور حسین بھٹی صاحب کا،
اور اپنے تمام عہدیداروں کا تہ دل سے مشکور ہوں اور اپنے ساتھیوں کا تہ دل سے مشکور ہوں جنہوں نے اپنے قائد کا استقبال کیا، وہ ادھر آئے۔ میں سیالکوٹ والوں کا بھی تہ دل سے مشکور ہوں جنہوں نے بھرپور ہمارے ساتھ تعاون بھی کیا اور شرکت کی۔ شہباز خان صاحب کا، اظہر دیال صاحب کا، ان کے بھی تہ دل سے مشکور ہوں۔ میں صرف ایک نعرہ لگاؤں گا، آپ نے بلند آواز میں جواب دینا ہے، پاکستان پیپلز پارٹی، پاکستان پیپلز پارٹی، جب تک سورج چاند رہے گا، جب تک سورج چاند رہے گا، وزیر اعظم بلاول، وزیر اعظم، وزیر اعظم، وزیر اعظم بلاول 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 اے سوٹے نلائق سلیکٹڈ حکمران جنہیں اس ملک کی کروڑا عوام نو لاچارگی بے بسی دے وچ پہنچا دیتا، اس سلیکٹڈ دے خلاف عوام دی آواز بن کے عوامی چیئرمین اسلام آباد روا دوائے اس قافلے دا ساتھ دیو۔ اے سلیکٹڈ حکمران لئی میں ایک شعر کہنا چاہواں گا، اینو توجہ نہ سننا، کہ کر کے ماڑ نہ دے ہوتے سفر نہ چھیڑ دوپہراں دا، اے بدلاں دے ٹوٹے چنا بے اعتبارے ہوندے نے۔ اور میں آصف بشیر پاکر صاحب نو درخواست کراں گا کہ اپنے ڈویژن دے غیور عوام دے نال خطاب فرمان۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں آج دے اس پرمسرت تے خوشی دے موقع دے صرف ایک گل کراں گا کہ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب نے اے مارچ شروع کر کے شہید بابا، شہید بھٹو تے شہید رانی، شہید بی بی دی یاد تازہ کر دیتی ہے۔ میں سمجھنا کہ سینٹرل پنجاب تے او دا بھی سینٹرل گجرانوالا ایک بڑے سالاں تو انتظار پیا کرتا سی کہ کدوں پاکستان پیپلز پارٹی دا کوئی لیڈر اتوں گزرے گا تے جالیاں نو جگاوے گا۔ جگالیو جاگ گئے ہو؟ نہیں، آواز نہیں آئی۔ جالیو جاگ گئے ہو؟ جب تک سورج چاند رہے گا، نہیں جاگے نہیں تسی، جب تک سورج چاند رہے گا، وزیر اعظم، وزیر اعظم، ہم ملک بچانے نکلے ہیں، آؤ ہمارے ساتھ چلو، ہم ملک بچانے نکلے ہیں، نیازی کو بگانے نکلے ہیں، مزدور بچانے نکلے ہیں، کسان بچانے نکلے ہیں، تعلیم بچانے نکلے ہیں، صحت بچانے نکلے ہیں۔ نعرہ بھٹو، ایک ٹکیتے دو نیازی، ایک ٹکیتے دو نیازی، بندہ نمبر دو نیازی، بندہ نمبر دو نیازی۔ اسی شکر گزار اپنے چیئرمین دے جڑا پاکستان دے کروڑا عوام دی آواز بن کے اس کروڑا عوام دی بے کسی دا بازو بن کے کتوں اسلام آباد لئی روانہ، کراچی تو مزارے قائد تو نکل کے ایدا ساتھ دیاں گے اور جان نثاریاں دا ثبوت دیاں گے۔ اور میں پاکستان دے سابق وزیر اعظم سینٹرل پنجاب دے صدر راجہ پرویز اشرف صاحب نو درخواست کراں گا کہ اپنی محبت والے جوشیلے طریقے دے نال تواڈے نال خطاب کرن۔
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुजरांवाला के बहादुरों, शाहजोरों, पहलवानों, इज्जत वालों, गैरतमंदों, अस्सलामु अलैकुम। गुजरांवाले के अजीम दोस्तों, साथियों, मेरी बहनों, बेटियों, आज ये अजीम शान काफला जो कि सही मानों में मुल्क बचाने निकला है, जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की क़यादत में जहां जहां से गुजर रहा है, जहां जहां पहुंच रहा है, लोग वालहाना अंदाज से इनका खैर मकदम कर रहे हैं और पाकिस्तान के उन हुक्मरानों को ये पैगाम दे रहे हैं कि हम बिलावल भुट्टो के साथ हैं। आप लोगों ने भी यही पैगाम इतनी बड़ी तादाद में इकट्ठे होकर इस्तकबाल करके अपना जोश और जज्बा दिखा के, खास तौर पर मेरी ये बहनें और ये नौजवान जो यहाँ पर आए हुए हैं, इनका जज्बा दीदनी है। गुजरालियो मैनू ये दसो, ये तो कहंदा सी मैं महंगाई खत्म करन आया, ये इमरान खान कहंदा सी कि मैं महंगाई खत्म करन आया, ते इन्हें महंगाई खत्म कीती है? ये कहंदा सी मैं बिजली सस्ती करांगा, बिजली सस्ती कीती? ये कहंदा सी मैं गैस सस्ती करांगा, इन्हें गरीब नू मार के रख दिता, कारखाने बंद कर दिते और फिर एक और गल करता सी, कहंदा सी मैं 1 करोड़ नौकरी देंगा, कहंदा सी मैं 50 लाख घर लैके आवांगा। किथे ना तुसी वेखे ने? हाथ चुक के दसो वेखे ने? फिर मैनू दसो इनू की कहना चाहिए? अच्छा, एक और गल भी ये करता सी, सुन के ना गो इमरान को तो मैं चला जावांगा। तुसी आज कहो गो इमरान को, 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 हाथ चुक के कहो। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी, जनाब आसिफ अली जरदारी, पाकिस्तान। अब मैं आपके से एक और बात करना चाहूंगा। आज आपको पता है कि इस इमरान खान नियाजी ने ये आता था स्टेज पर और कहता था कि अगर कीमत बढ़ती है बिजली की तो समझो वज़ीर आज़म चोर है। फिर कहता सी कि तुहानू दूजे मुल्कां जाण की जरूरत नहीं होएगी, मैं तुहाडे इन्ने तुहाडे कोल काम होणगे कि बाकी दुनिया तू लोग इत्थे आणगे काम करने वास्ते। दसो ये कितना बड़ा झूठ है। कहते ना कि अगर बंदे का झूठ साबित हो जाए तो वो जड़ा वे वो बदयानत होता है और वो बंदा जड़ा है वो असेंबली का इलेक्शन नहीं लड़ सकता। ये मैनू दसो, इन्हें 22 करोड़ लोगों नाल झूठ बोलिया, 22 करोड़ लोगों नू धोखा दिता, लोगों के घरां दे चुल्हे ठंडे कीते, लोगों नू मुसीबत च पा दिता। आज दवाइयां दी कीमत किथे पहुंचा दी। ये दसो कि पेट्रोल की कीमत किथे पहुंच गई। जदू तुहाडे अजीम कायद, पढ़े लिखे खूबसूरत कायद, नौजवान कायद, पुरजोश कायद ने इनू ललकारिया
انہیں کیا کہ اگر تو عوام نال اس طرح دا ظلم کرے گا تے میں ظلم برداشت نہیں کراں گا. بلاول بھٹو زرداری نے انہوں للکاریا اور آج دی للکار پاکستان دے کونے کونے وچ آ رہی ہے اور یہ لکھاں تے کروڑاں لوگ دیوانہ وار نکل کے کراں تو سڑک تے آ گئے. گجرانوالے والے ہو تسی بڑا ہی بہادر ہو, سیالکوٹ والے ہو تسی بڑا ہی بہادر تے مردم شناس ہو. تانوں ہن کوئی دھوکا نہیں دے سکتا, ہن کوئی نیازی تواڈے نال کوڑ نہیں کر سکتا, ہن تواڈے نال کوئی فراڈ نہیں کر سکتا. تواڈے کول سچا تے سچا لیڈر جناب بلاول بھٹو زرداری پہنچ گیا ہے, آ گیا ہے. گوجرانوالا ایک تانوں اور گل دساں کہ اے لوگ کہندے سن پروپیگنڈا کرتے سن کہ پیپلز پارٹی پنجاب وچ کوئی نہیں رہی. ہن یا تے اکھاں دے انے ہیں, انہاں نوں کہو آؤ اج ایتھے گجرانوالا آ کے چوک وچ نظارہ ویکھو. پیپل پارٹی جڑی گجدی ہے پئی, سجدی ہے پئی, وجدی ہے پئی. ایدے مقابلے کون کھلوے گا؟ کوئی نہیں کھلو سکتا. جڑا ایدے مقابلے میں جائے گا کٹ جائے گا, مک جائے گا, ختم ہو جائے گا. گجرانوالے دے عظیم ساتھیو تہاڈیاں جرتاں نوں سلام. ہن تسی ثابت کرنا ہے, کل جے کہنا بلدیاتی انتخاب آیا ہے تے بلدیاتی انتخاب وچ وی انہاں نوں تسی مٹی چٹانی ہے. تسی پیپلز پارٹی دے نشان تیر دے ہوتے مارا لا کے نہ نسا دینا ہے. تسی بڑے بہادر لوگ ہو تے آخر وچ میں ایک کوئی نعرہ لاں گا کہ تسی کنوں وزیر اعظم ویکھنا چاہتے ہو. اب میں آپ کے عظیم قائد, نوجوان قائد, خوبصورت پڑھا لکھا نوجوان قائد, پاکستان کا قائد کو گزارش کروں گا کہ وہ آپ سے خطاب فرمائے. کٹو نال جرانا پیچھے لڑنا بدلا کرنا وہ جنتا بھی لاڑا وہ جنتی دے پکڑ کے کٹو دے نارے, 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 کٹو دے نارے. میری کلے دی آواز نہیں, میری آواز بدائی. میری کلے دی آواز نہیں, میری آواز بدائی. ہر پاسے ود کے ویکھ ذرا بٹو دی پئی دعائی, ہر پاسے جا کے ویکھ ذرا بٹو دی پئی دعائی. تو تیرے پاسے جانے کا تمتی کھندے بچن کے بٹو دے نارے, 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 بٹو دے نارے. دل تھوڑے باقی رہ گئے, دل تھوڑے باقی, دل تھوڑے باقی رہ گئے. اے دشمن تارے پٹو دے سر کے لے کے پچڑ کے پٹو دے نارے, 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 پٹو دے نارے. ہائے تری ہم ملک بچانے نکلے ہیں, آؤ ہمارے ساتھ چلو. ہم ملک بچانے نکلے ہیں.
نیازی کو بھگانے نکلے ہیں، مزدور بچانے نکلے ہیں، ہم ملک بچانے نکلے ہیں، نیازی کو بھگانے نکلے ہیں، مزدور بچانے نکلے ہیں، صحت بچانے نکلے ہیں، تعلیم بچانے نکلے ہیں۔ ہن اسی صحیح تسی گجرالیاں نے اپنا پورا زور لا کے ایک نعرہ میرے نال لانا ہے کہ جدی آواز اسلام آباد تک جاوے دی۔ سارے تسی پاوے شاوے کھا کے آئے ہو تے نعرہ زور نہ لگے گا، وزیر اعظم، آواز مزہ نہیں آیا، وزیر اعظم، ہاں ہن مزہ آیا، وزیر اعظم، وزیر اعظم، جب تک سورج چاند رہے گا، جب تک سورج چاند رہے گا، نعرے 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 بھٹو، نعرے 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 بھٹو، نعرے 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 بلاول، نعرے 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 بلاول۔ ہم ملک بچانے نکلے ہیں، نیازی کو بھگانے نکلے ہیں، مزدور بچانے نکلے ہیں، تعلیم بچانے نکلے ہیں، صحت بچانے نکلے ہیں، کسان بچانے نکلے ہیں۔ میں اب چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی، آپ کے قائد، میرے قائد، اس ملک کا مستقبل، اس ملک کے وزیر اعظم، آنے والے وزیر اعظم، ان کو دعوت خطاب دوں گا اور میں چاہوں گا کہ ان کا اتنا ہی والہانہ آپ استقبال کریں کہ اس استقبال کی آواز بھی جو ہے وہ اسلام آباد تک جائے۔ جناب بلاول بھٹو زرداری۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ نعرے بھٹو۔ وہ مائک بند کرو۔ گجرانوالہ کے عوام، میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ ہمارا اسکیڈول کے مطابق ہم تو بہت ہی لیٹ آپ کے پاس پہنچے۔ لاہور والے نے ہمیں زیادہ دیر رکھا تھا، لیکن اتنا لیٹ ہونے کے باوجود جس جوش اور جذبہ سے آپ نے ہمارا استقبال کیا ہے، میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں۔ گجرانوالہ پاکستان کی معیشت کو چلاتا ہے۔ گجرانوالہ پاکستان کی جی ڈی پی کا 5% کنٹریبیوٹ کرتا ہے۔ گجرانوالہ میں انڈسٹریز بھی ہے، زراعت بھی ہے، یہ مزدوروں کا شہر ہے، یہ کسانوں کا شہر ہے، اور عمران خان نے سلیکٹڈ وزیر اعظم نے نالائق، نااہل، ناجائز وزیر اعظم نے آپ کا جیب پہ ٹاکا مارا، آپ کا پیٹ پہ ٹاکا مارا ہے، آپ کا ووٹ پہ ٹاکا مارا ہے۔ اس وزیر اعظم نے ہمارا مزدوروں کا معاشی قتل کیا ہے، معاشی قتل کیا ہے۔ اس نالائق نے مہنگائی کروا کے پاکستان کی ہر طبقہ کو مہنگائی کی سونامی میں ڈبا دیا، مزدوروں کو بے روزگار کر دیا۔ گیس اور بجلی کے بحران کی وجہ سے
آپ کا انڈسٹریز کو نقصان پہنچا، پاکستان کے مزدوروں کا نقصان پہنچا۔ خان صاحب نے ہر چیز مہنگی کر دیا ہے، ٹیکسز کا طوفان کرا کر کے، ٹیکسز کا طوفان کرا کر کے ہر آدمی کا زندگی مشکل کر دیا ہے، مزدوروں کا زندگی مشکل کر دیا ہے، ہمارا کسانوں کا زندگی مشکل کر دیا ہے۔ کسان بھی مہنگائی کی وجہ سے ڈوب رہے ہیں، کسانوں کا بھی معاشی قتل ہو رہا ہے، کسانوں کو اپنی فصل کی قیمت نہیں مل رہا تو مزدوروں کو اپنی محنت کا صلہ نہیں مل رہا۔ قائد عوام نے اس ملک کے عوام سے روٹی، کپڑا اور مکان کا نعرہ کا وعدہ کیا، نعرہ اٹھایا بھی تھا کہ مانگ رہا ہے ہر انسان، مانگ رہا ہے ہر انسان، اور اب چھین رہا ہے کپتان روٹی، کپڑا اور مکان، چھین رہا ہے کپتان، چھین رہا ہے کپتان، مانگ رہا ہے ہر انسان۔ ساتھیوں، اس شخص نے اس ملک میں ایسا معاشی بحران پیدا کیا ہے کہ ہمارا مہنگائی کی شرح تاریخی سطح پہ پہنچ چکا ہے، بے روزگاری تاریخی سطح پر پہنچ چکا ہے، غربت تاریخی سطح تک پہنچ چکا ہے۔ ہم کب تک برداشت کریں گے کہ یہ شخص وزیر اعظم رہے اور اس ملک کی معیشت کو مزید نقصان پہنچائے؟ پاکستان پیپلز پارٹی اب انتظار کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے یہ عوامی مارچ نکالا ہے تو اس ملک کو مزدوروں کو بچانے کے لیے نکالا ہے۔ اگر پاکستان پیپلز پارٹی مارچ کر رہی ہے تو اس ملک کے کسانوں کو بچانے کے لیے مارچ کر رہی ہے۔ ہم آپ سب کو دعوت دیتے ہیں کہ آئے، آپ ہمارا قافلہ کا حصہ بنے۔ یہ شہیدوں کا قافلہ ہے، یہ غیرت مندوں کا قافلہ ہے، یہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کا قافلہ ہے، یہ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کا قافلہ ہے۔ ہم ہر ظالم سے ٹکرائے ہیں، ہم نے عامر سیاہ کا مقابلہ کیا، اس جماعت نے عامر مشرف کا مقابلہ کیا۔ ہمارے سامنے یہ کٹ پتلی کوئی چیز ہی نہیں ہے۔ انشاءاللہ تعالی چیالو اس کی بندوبست کریں گے۔ یہ تو آپ کی وجہ سے خوف زدہ ہو چکا ہے۔ وہ جو کہتا رہتا تھا کہ گھبرانا نہیں ہے، مہنگائی ہو چکا ہے، گھبرانا نہیں ہے، بجلی مہنگی گھبرانا نہیں، آٹا مہنگا گھبرانا نہیں، پیٹرول مہنگا گھبرانا نہیں، چینی مہنگی گھبرانا نہیں، گیس مہنگا گھبرانا نہیں۔ اب وہ شخص خود گھبرا رہا ہے، خود خوف زدہ ہے۔ آپ کی طاقت دیکھ کے، عوام کی طاقت دیکھ کے وہی سلیکٹڈ جو 3 سال سے ہمیں کہتا رہا کہ مہنگائی تو پوری دنیا میں ہے، میں کچھ نہیں کر سکتا ہوں، پاکستان میں مہنگائی ہوتا رہے گا، پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ ہوتا رہے گا، ہر 10 دن بعد 10 روپیہ کا اضافہ، بجلی کی قیمت میں اضافہ ہوتا رہے گا، ہر ہفتہ بعد 10 روپیہ کا اضافہ۔ اب وہی شخص آپ سے خوف زدہ ہو کے عوام کے سامنے، جیلوں کے سامنے جھک چکا ہے، اور بجلی کی قیمت میں 5 روپیہ کمی، پیٹرول کی قیمت میں 10 روپیہ کمی ان جیلوں کی کامیابی ہے۔ مگر ہم رکنے والے نہیں ہیں، ہم اس جھوٹا آدمی سے حساب لیں گے۔ اس نے تو پورا ملک کو دھوکہ دیا،
اس نے اس ملک کے مستقبل کو، اس ملک کے نوجوانوں کو دھوکہ دیا، کہا کہ 1 کروڑ نوکری دے گا۔ میں گجرانوالہ کے عوام سے پوچھنا چاہ رہا ہوں، ان 1 کروڑ نوکریوں میں سے کتنے گجرانوالہ کے شہریوں کو روزگار دیا گیا؟ جھوٹا نے کہا تھا کہ 50 لاکھ گھر بنائے گا۔ گجرانوالہ میں کتنے گھر بنے ہیں؟ اس نے تو غریبوں کے سر سے جھٹ چھینا ہے، دیا نہیں ہے۔ انکروچمنٹ کے نام پہ غریبوں کے ساتھ کے گھر کروائے ہیں، مگر جب وہ خود وزیر اعظم بنا تو سب سے پہلے کام یہ تھا کہ بنی گالا کو ریگولرائز کر دیا۔ منافق ہے یہ وزیر اعظم۔ کہتا تھا کہ روزگار دے گا، روزگار چھینا ہے، دیا نہیں ہے۔ آپ ہمارا گجرانوالہ کے مزدوروں سے پوچھیں کہ ان سے کیسے روزگار چھینا گیا ہے۔ یہاں کے نوجوانوں سے پوچھے تو محنت کرتے ہیں، تعلیم حاصل کرتے ہیں، 1 نہیں 2 ڈگریوں ہاتھ میں لے کر پھر رہے ہیں، دھکے کھا رہے ہیں، روزگار نہیں مل رہا۔ جس کے پاس روزگار اس حکومت کے آنے سے پہلے موجود تھا، اس سے بھی چھینا گیا۔ 16,000 سرکاری ملازم کو بے روزگار کروا دے گا۔ اس عمران نے ان کو بے روزگار کر دیا، اور پاکستان پیپلز پارٹی نے ان کا مقدمہ عدالت میں لڑ کے ان 16,000 سرکاری ملازم کو بحال کر دیا۔ ہم تو اپوزیشن میں رہ کے بھی روزگار دلواتے ہیں۔ اس نے کچھ دیا نہیں ہے، صرف آپ سے چھینا ہے۔ یہ شخص اتنا ڈیسپریٹ ہو چکا ہے، اتنا ڈیسپریٹ ہو چکا ہے، اس کو پتہ نہیں ہے کہ کرنا کیا ہے۔ کبھی یہ قوم سے خطاب کرتا ہے تو کہتا ہے کہ اگر مجھے نکالا گیا میں بہت خطرناک ہوں گا۔ آج کہتا ہے کہ اگر آپ نے مجھے نہیں نکالا تو میں پھر کیا کروں گا۔ یہ تو اس کو سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ کرے کیا۔ اب پتہ نہیں کیا ہوا اس کو، آج وہ یورپین یونین کے خلاف شروع ہو گیا۔ مہنگائی کو ختم کر کے، بے روزگاری کو ختم کر کے، کشمیر کو فتح کر کے، اب اس کھلاڑی نے اپنا نشاندہی کی کہ اگلا جنگ یورپ سے ہے، پاکستان کو یورپ سے لڑوانا چاہ رہا ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ ہمارا کتنا کاروبار ہے یورپین یونین سے؟ آپ کو معلوم ہے کہ کتنے پاکستانی وہاں رہ کے کما کے یہاں واپس پیسہ بیچ رہے ہیں؟ کیا آپ کو معلوم ہے کہ صدر زرداری کے وقت میں ہم نے یورپین یونین سے جی ایس پی پلس سٹیٹس حاصل کروایا تھا پاکستان کے لیے، اور اس کا مقصد یہ تھا کہ پاکستان کی مال کے لیے، پاکستان کی فصل کے لیے یورپین یونین میں ایزی ایکسیس ہوگا تاکہ ہمارا معیشت کو فائدہ پہنچائے۔ اس آدمی نے آئی ایم ایف کے ساتھ برا ڈیل کر دیا، پاکستان کو غربت اور بے روزگاری کی دلدل میں دھکیل کے، عوام کا سونامی کھڑا کر کے اب کہہ رہا ہے کہ ہمارا جو یورپین یونین کے ساتھ تعلق ہے وہ بھی خراب کرے گا۔ ہمارا سی پیک کا پروجیکٹ کو بھی نہیں چلا رہا ہے، چین سے بھی ہمارا تعلقات خراب کر چکا ہے۔ یہ کر کیا رہا ہے؟ ہم سمجھ رہے ہیں کہ اتنا خوفزدہ ہو چکا ہے، اتنی ڈیسپریٹ ہو چکا ہے کہ اپنے آخری دنوں میں ایسے مزید غلطیاں کرتے رہیں گے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے پاکستان کو، معیشت کو بچانا ہے، مزید اس کو نقصان نہیں پہنچایا جا سکتا ہے۔ ہم نے پاکستان کی عوام کا سوچنا ہے۔
पाकिस्तान के अवाम की मुआशी तरक्की का सोचना है, पाकिस्तान के अवाम के मुफाद में मईशत का पॉलिसीज दिलवाना है। और ये जो PTIMF डील लेकर आई है, ये तो अवाम दुश्मन डील है, ये गरीब दुश्मन डील है। हम समझते हैं कि आप तो इनकी नालायकी के बोझ उठा रहे हो, अपने पेट्रोल और बिजली की बिल की सूरत में आप इनकी नालायकी के बोझ उठा रहे हो, आपके खाने पीने की अशिया की सूरत की बिल, राशंस की बिल की सूरत में आप इनकी नालायकी के बोझ उठा रहे हो। अब कब तक ये बोझ उठाते रहोगे? वक्त आ गया है, वक्त आ गया है कि हम इस नालायक को घर भेजे। वक्त आ गया है कि अब साफ और शफाफ इलेक्शंस करवाएं। वक्त आ गया है कि हम गुजरांवाला के अवाम को मौका दें कि वो अपना नुमाइंदा चुने। और जब आप अपना नुमाइंदा नेशनल असेंबली में भेजेंगे, आप अपना नुमाइंदा प्रोविंशियल असेंबली में भेजेंगे, तो वो अवामी नुमाइंदे होंगे। वो आपके मसाइल को एहसास करके, आपके दुख दर्द में शरीक होकर आपके मसाइल हल करने की कोशिश करेंगे। ये कठपुतली नुकसान करने के अलावा कुछ कर नहीं सकता, गाली देने के अलावा कुछ कर नहीं सकता, झूठ कहने के अलावा कुछ कर नहीं सकता। आज भी उसको सदर जरदारी याद आ रहा था, आज भी अपनी तकरीरों में उस सदर जरदारी के बाप में झूठ कह रहा था। उसको एक रट लगा हुआ है, वो बार बार जगह जगह जाके कहता रहता है कि सदर जरदारी तो बैम्बिनो सिनेमा में टिकट्स बेचता था। एक तो मैं इस झूठा को, इस शख्स को जो सदर जरदारी का झूठा तक का भी बराबर नहीं है, इसको मैं एक सच बचाना चाहता हूं कि वो सदर जरदारी नहीं, सदर जरदारी का वालिद था। और हाकिम अली जरदारी ने सिनेमा टिकट्स नहीं, पूरा का पूरा सिनेमा बेच दिया था। उसके पास सराय जमीन था, आपके पास क्या था? तू खो कौन? तेरा वालिद तो करप्शन पे निकाला गया। क्या ये वजह है कि आप हर किसी पे झूठा करप्शन का इल्जाम लगाते हो? तू तो पकड़े गए हो, फॉरेन फंडिंग केस में पकड़े गए हो, पूरा मुल्क को पता है। तो अगर आज आप इक्तदार में हो तो इस्राइल की फंडिंग की वजह से, भारत की फंडिंग की वजह से। दूसरों को चोर कहने का हिम्मत कैसे रखते हो? आप अभी तक अपना क्रिकेट के खिलौने बेचते बेचते अपना घर चला रहे हो, आप खुद अपना कमाई करते ही नहीं हो, दूसरा आपके खर्चे करते हैं, आपके एटीएम्स आपके खर्चे करवाते हैं, आप उन्हीं एटीएम्स को फायदा पहुंचाते हैं। इन अवाम के जेब पे टाका डाल के, इस अवाम की पेट पे टाका डाल के आप अपना एटीएम्स को फायदा पहुंचाते हो। हम अवाम के लिए निकले हैं, तू कठपुतली हम जानते हो तू किसके लिए निकले थे। ये तो इतना झूठा है, इतना झूठा है, हम आपको क्या बता दूं। ये कहता है कि यू टर्न लेना लीडर का निशानी है। कौन का वज़ीर है? पीपल्स पार्टी समझता है कि यू टर्न लेना मुनाफे का निशानी है, झूठा का निशानी है, तेरा निशानी है। लीडर का निशानी सजाए मौत कबूल करना, तख्तेदार पे चढ़ना, मगर यू टर्न नहीं लेना। लीडर का निशानी एक नहत्ती लोहटकी होते हुए दो आमिरों से टकरा के, दहशतगर्दों से टकरा के, शहादत कबूल करके, मगर यू टर्न नहीं ले।
लीडर का निशानी वो मर्द हो जो सारा 11 साल नवाज शरीफ और परवेज मुशर्रफ का जेल में रहा, कभी सौदा नहीं किया, कभी असूलों पे सौदा नहीं किया, कोर्ट ने उसको बरी कर दिया, बाइज्जत बरी कर दिया, मगर कभी यू टर्न नहीं लिया। तू एक हफ्ता जेल में नहीं गुजार सकेंगे। जब आपका जेल जाने का बारी आता है खान साहब, हम देखते हैं अगर आप मियां साहब और सरदारी साहब और बाकी बुजुर्ग सियासतदानों की तरह जेल बर्दाश्त भी कर सकते हो। अब वक्त आ गया है, सिलेक्टेड को हमने जेल भेजना है। अब वक्त आ गया है, हमें इस नालायक को हमें बंद करना है। आए हमारे साथ थे, 2 दिन के अंदर ही अंदर इंशाअल्लाह ताला हम इस्लामाबाद पहुंचेंगे। हम इस गैर जमहूरी शख्स पे जमहूरी हमला करेंगे, अदम एतमाद लेकर आएंगे। हमने दिखा दिया है, सिंध ने बता दिया है कि उनका अदम एतमाद हो गया, वसीम ने बता दिया है कि उनका एतमाद उठ चुका है, लाहौर ने आज सुना दिया है कि उनका कोई एतमाद नहीं है इस इलेक्शन पे। अब गुजरांवाला का अवाम का मुतालबा है, पूरा पंजाब का अवाम का मुतालबा है, पाकिस्तान का अवाम का मुतालबा है, अदम एतमाद को लाना है। को सिलेक्टेड नारे भुट्टो। वफाक की उमंग थी, अवाम ही के संग थी, कनीज़ करबला की बस यजीदियत से जंग थी, चले चलो बढ़े चलो, अंग की राह पर बढ़े चलो। वफाक की उमंग थी, अवाम ही के संग थी, कनीज़ करबला की बस यजीदियत से जंग थी। ये जंग है तो जंग सही, ये जंग है तो जंग सही, वतन पे जान मारी है, ये बाजी की बाजी है, ये बाजी तुमने हारी है। जो कल के आज है वतन की आज है, अगर मेरा कैमरा मैन दिखा सके तो पीछे बराबर कुछ सरकारी जो कल थे हम वो आज है, वतन की रख के राज है, लहू की ये जो रीत है वही तो मौते यजीद है। ये जंग है तो जंग सही, ये जंग है तो जंग सही, वतन पे जान बारी है, ये बाजी की बाजी है, ये बाजी तुमने हारी है। वफाक की उमंग की अवाम ही के संग थी, कनीज़ करबला ये जंग है तो जंग सही, ये जंग है तो जंग सही, वतन पे जान बारी है, ये बाजी तुमने हारी है।
पार्टी का काफिला गुंजरावाला में गोंदलावाला अड्डा से रवाना हो चुका है इस्लामाबाद यानी की तरफ, और ये इसका अगला पड़ाव जो है वो वज़ीराबाद होगा। वज़ीराबाद में वो रात गुजारेंगे और रात वहाँ पे गुजारने के बाद सुबह अगली सुबह यानी कल को वो इस्लामाबाद की तरफ रवाना होंगे। यहाँ पे जो जियाले और पीपल्स पार्टी के कारकुनान ने बड़ी तहम्मुल मिजाजी के साथ उनका इस्तकबाल किया, उनकी तकरीर को सुना, और यहाँ पे उनकी जितनी तादाद सियालकोट और गुजरांवाला के कारकुनान की थी, उन्होंने यहाँ पे इकट्ठे होकर यहाँ पे बिलावल भुट्टो बजारी का इस्तकबाल किया, और एक बहुत बड़ी तादाद जो उनके साथ यहाँ पर काफिले की तरफ जा रही है। अब देखते हैं कि आगे यहाँ पे कितने काफिले के लोग इनके साथ शामिल होते हैं।